बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारे पास जो नफ़ी और नहीं होता है उसका जो फ़र्क होता है नफ़ी और नहीं का, वो यही फ़र्क होता है कि जब नफ़ी होती है तो वो एक इंफॉर्मेशन दे रही होती है ना। नफ़ी वो बता रही है कि ये काम नहीं हुआ है या नहीं हो रहा है, एक इंफॉर्मेशन, एक खबर दे रही। और उसमें जो है कोई फ़र्क नहीं पड़ता, फ़िर मुज़ारे सेम का सेम होता है, उसका पेश नहीं गिरता, उसके नूनात नहीं गिरते। लेकिन जब हम नहीं बनाते हैं तो नहीं बनाने का तरीका यही होता है कि हम सबसे पहले नहीं बनाने में उसके अंदर एक ऑर्डर आ जाता है। एक जब ऑर्डर आता है तो ऑर्डर के साथ साथ उसके जो नूनात होते हैं वो पहले उसका पेश गिरता है। जब उसका पेश गिरेगा तो फिर उसका ऑटोमेटिकली उसके सारे के सारे नूनात गिर जाएंगे। ठीक है, उसके सारे के सारे नूनात जो है वो गिर जाएंगे। यहाँ पर हम अभी नहीं और नफ़ी में ये फ़र्क होगा, और नहीं में एक ऑर्डर होता है, जिस तरह से अमर में एक ऑर्डर होता है। चले बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब हम आते हैं, हमने हालात फ़ेल मुज़ारे पढ़े, और हालात फ़ेल मुज़ारे जब हमने पढ़े ना तो उसमें हमने कुछ चीज़ें पढ़ी। फॉर एग्ज़ाम्पल हमने पढ़ा कि फ़ेल मुज़ारे फ़ेल मुज़ारे जाज़मा होता है। फिर जाज़मा की हमने किस्में पढ़ी कि फ़ेल मुज़ारे की जो होती है उसमें जाज़मा में आम्र होता है, नहीं होता है, फिर मजसूम होता है, फिर शर्तिया होता है। ये हमने फ़ेल मुज़ारे के हालात में हालात जाज़मा में पढ़े। फिर हमने पढ़े हालात नासिबा पढ़े। नासिबा में हमने ये पढ़ा कि फ़ेल मुज़ारे के ऊपर अन, लन, कई, इज़न आता है और इनकी मीनिंग क्या होती है, और वही होता है ये, हरगिज़ नहीं, पर उसके लिए, उस वक्त। ये इसके ऊपर जब आते हैं फ़ेल मुज़ारे के ऊपर हालात फ़ेल मुज़ारे तो उसकी मीनिंग जो है वो बदल जाती है ना। चले अब हम आते हैं, जब हमने पढ़ा था अनलन के इज़न के बाद अब हम आते हैं फ़ेल मुज़ारे की एक और हालत होती है। फ़ेल मुज़ारे की एक और हालत होती है, वो हालत फ़ेल मुज़ारे की, उसको क्या कहते हैं? ताकीद। ताकि अभी हम नहीं आए हाल और मुस्तकबिल। हाँ मुस्तकबिल अभी हालत हम आते हैं मुस्तकबिल। मुस्तकबिल की तरफ। अब हम आते हैं फ़ेल मुज़ारे की और हालत, जो कि फ़ेल मुज़ारे मुस्तकबिल के लिए, फ्यूचर के लिए है। क्योंकि हमने जब पढ़ा कि जब हम पढ़ते हैं तो फ़ेल मुज़ारे का मतलब होता है प्रेजेंट टेंस, यानी जो चल रहा है। लेकिन जब इसको मुझे फ्यूचर में बनाना है, आइंदा मैं ये कल काम करूँगी, ये मैं परसों काम करूँगी, ये मैं एक महीने के बाद काम करूँगी, मैं एक साल के बाद काम करूँगी, तो फ़ेल मुज़ारे की जो हालत होती है, जो जिसको हम कहते हैं वो फ्यूचर के लिए, तो बहुत ही सिंपल, बहुत बहुत आसान। हम क्या करते हैं, जैसे हमारे पास है यफ़अलो, हम उसको शुरू में, ये सीन एक लफ्ज़ है, शुरू में हम सिर्फ 2 लफ्ज़ ऐड कर देंगे। जब हमें फ़ेल मुज़ारे फ्यूचर के लिए बनाना है तो हम या उसके साथ सीन को ऐड कर देंगे, या हम सोफ को ऐड कर देंगे, या हम सीन को कर देंगे, या हम सोफ़ा को कर देंगे। सीन जो होता है, हमें पता है कि ये फ्यूचर, जो नज़दीक का फ्यूचर होगा उसकी बात हो रही है। जैसे मैं 1 घंटे के बाद काम करूँगी, या मैं 2 घंटे के बाद, या मैं कल करती हूँ। लेकिन सोफ़ा जो है वो थोड़ी दूरी के लिए आता है, 1 महीना, 2 महीना, 1 साल, 2 साल। खुदा भी कहता है ना, सोफ़ा तअलमून, मरने के बाद उनको पता चल जाएगा। तो यहाँ पर ये जो सीन और सोफ़ा है, ये हम फ़ेल मुज़ारे के ऊपर लगा देते हैं, और फिर वो फ़ेल मुज़ारे जो होता है हमारा, वो हो जाएगा फ्यूचर के लिए। अब जब हम फ़ेल मुज़ारे को सर्व करेंगे तो हम सीन और सोफ़ा के साथ किस तरह से फ़ेल मुज़ारे को सर्व करते हैं। जैसे यालमू को मैं सर्व करूँगी, मैं लिख देती हूँ ना, बेहतर है कि मैं बोर्ड पे लिखूँ ताकि हमारे लिए आसानी से समझ में आ जाए। अब मैं फ़ेल मुज़ारे को पहले मैं सर्व करती हूँ, जैसे यालम, हाँ यालमू,
यालमु आप साथ साथ मेरे साथ करते रहेंगे. यालमु, हाँ, यालमु, यालमाने, यालमाने, lamu, यालमून, फिर तालमु. ta'lam, बहुत अच्छा. तालमु, तालमाने, बहुत ज़बरदस्त. यालमना, यालमना, फिर तालमु, ta'lamu, तालमु, तालमाने, ta'lamani, तालमाने, तालमून, बहुत ta'lamuna, ज़बरदस्त. फिर ta'lamuna, हाँ, तालमीन, तालमाने, ta'lamani, तालमना, बहुत अच्छा. ta'lamu, लमना, फिर आलमु, a'lamu, नालमु, बहुत अच्छा. आलमु, नालम. ये सिंपल फेले मुजारे है जिसको हमने सर्व किया है. अब हमें इस फेले मुजारे को बनाना है फ्यूचर के लिए. तो हम क्या करेंगे, हम इसके ऊपर लगा देंगे सीन. स, सया, सयालमु, सयालमाने, सया, हाँ, ستعلمु, लमाने, सयालमना, ستعلمु, ستعلمانه، ستعلمون، ستعلمين، ستعلمان، ستعلمن، سأعلم، سنعلم. بس یہ بن گیا ہمارا فیچر. یا اگر آپ اس کو لگانا چاہتے ہیں سوف، تو سوف کو تو الگ سے یوں لکھتے ہیں. سوف، سوف یعلم، سوف یعلم، سوف یعلمان، پھر سوف یعلمون. پھر اسی طریقے سے پورے کا پورا ہم صرف کریں گے. اسی طریقے سے پورے کا پورا ہم صرف کریں گے. سوفا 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 لگا کر. کتنا آسان ہے نا ہمارا بنانا فعل مضارع فیوچر کے لیے. یہ بن گیا ہمارا فعل مضارع فیوچر کے لیے. اب دیکھو سورہ رعد کی، ہاں سورہ رعد کی عظمت آپا، اس کا آپ ترجمہ کریں گے. میں بورڈ پہ لکھوں گی، آپ اس کا ترجمہ کریں گے، ٹھیک ہے. سورہ رعد کی آیت نمبر 42 میں بھی اللہ کہتا ہے، میں اس کو لکھتی ہوں یہاں پر، سَيَعْلَمُونَ، سَيَعْلَمُونَ، اور ہم نہیں سَيَعْلَمُونَ نہیں، سوری اس کو سَيَعْلَمُ. kufar, دیکھ لیا آپ نے. saya'lamul kufar, liman hi, ہاں uqbat dar, ہاں، لمن عقبت دار. عظمت آپا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سیعلمو، ان قریب جان جائیں گے، الکفار، وہ ایک کفار یعنی کفار یعنی کفر کرنے والے، بہت زیادہ یا تھوڑے؟ آ، زیادہ یا تھوڑے؟ زیادہ زیادہ کفار. زیادہ. પછી શું લખેલું સંદે؟ لمن، لمن عقبت دار. ہاں liman لمن، uqbat dar, لمن. لیمن، کس کے لیے، کس شخص کے لیے ہاں عقبت دار عاقبت کا گھر ہے. بہت اچھا. کس کے لیے عقبت کا گھر. اچھا کون ہے ابھی ہمارے ساتھ؟ سعیدہ آپا، آپ اس کی گرامر کریں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. سیعلمون یعنی کہ یہ وہ ہے فیوچر کا ہے، مضارع مستقبل ہے. سیعلمون ہاں مستقبل ہے، اور الکفار وہ فاعل ہے. itlam sigo,
الكفار سيعلموا lo sigoce pelo sigoce बहुत जबरदस्त पहला सीखा elastica है मुजारे का مفرد बहुत अच्छा مفرد बहुत अच्छा الكفار الكفار singulier singular الكفار وہ plural میں ہے हाँ plural میں ہے اور فاعل ہے فاعل है فاعل बहुत है ना अच्छा बहुत الكفار अच्छा ہاں लिमन اور بعد میں کیا ہے آنٹی پلیز लिमन लिमन Liman. لیمن لیمن یعنی کہ لے اولو سے لے سوتھا سے تاکید کے لیے من من وہ ہے جو شخص کے لیے من وہ ہے حروف شرطیہ ان کے نہیں من ہے نا من Mawsud. حروف شرطیہ نہیں ہے من حروف شرطیہ میں سے ہے بہت اچھا لیکن یہاں لمن ہے سعید آپ جار مجرور جار جور مجرور مجرور ہو جائے گا بہت اچھا ہاں عقبت دار یہ مجھے نہیں پتا تھا عقبت دار کیا ہوگا نسیمہ کا کیا ہوگا مضاف الیہ ہوگا بہت زبردست مضاف الیہ مضاف ہاں؟ الیہ ہوگا Kitla ne je ti suni radi ne ti sel. 42. 42. چلیے مضاف الیہ ہوگا لیکن اور کیا ہوگا کیونکہ اور یہ وہ ہیں جملے فعلیہ ہیں جملے کیونکہ فعل سے شروع ہوتا ہے بہت اچھا جملے فعلیہ ہے Ne ulurat tha se. Maf'ulan ka se tha. بہت اچھا یہی میں کہنے والی تھی کہ مفعول بھی ہوگا چلے بہت زبردست اس کو میں ہم جب تجزیہ ترکیب بہت پیارا سعید آپا میں ہم جب تجزیہ ترکیب کریں گے ہم یہاں سے کریں گے جملہ فعلیہ دیکھیے میں جلدی جلدی سے آپ کو بتاتی ہوں طریقہ ہاں جملہ فعلیہ سین حرف مستقبل اوکے حرف مستقبل فعل مستقبل اوکے الکفار خاص تمام کے تمام الکفارو پیش آ گیا یہ ہو گیا اسم ظاہر اس کا ہو جائے گا اسم ظاہر اور اس کا فاعل اوکے لمن جار و مجرور عقبہ مفعول عقبہ دار مضاف الیہ سمپل کتنا ایزی طریقے سے ہو گیا ٹھیک ہے سین پہلے کریں گے جملہ فعلیہ سین حرف استقبال فعل مضارع اور یہاں پر سین آ گیا فعل پر تو یہ فعل مستقبل ال جو ہے وہ کلن کی میننگ میں آئے گا کفار کو ہم کہیں گے یہ اس کا فاعل بھی ہے اور یہ اس میں ظاہر بھی ہے یعنی یہ یہاں پر اس کو جو ہو ہے وہ ابھی اس میں ظاہر ہو گیا لمن جار و مجرور عقبہ یہاں عقبہ کو ہم کہیں گے مفعول اور عقبہ دار مضاف الیہ کتنا ایزی بہت اچھا سعید آپا پیارا ماشاءاللہ تو یہاں پر یہ ہو گیا ہمارا جی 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 Anti sin na tawassu kita ism mustaqbil. حرف مستقبل مستقبل مضارع مستقبل کیسا گیا مضارع مستقبل کیسا گیا ہاں کہہ سکتے ہیں ہم جی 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 چھپانا کفار چھپانا ہاں بالکل صحیح بہت زبردست کفر کی میننگ چھپانا ہے چلیں اب ہم آتے ہیں ایک اور فعل مضارع کی طرف ٹھیک ہے یہ ہو گیا ہمارا فعل مضارع مستقبل کبھی کبھی ہم ہمارے فعل مضارع کے اوپر جو ہے نا وہ آتا ہے لام اور لام تاکید آتا ہے نا کبھی کبھی فعل مضارع کے اوپر جی کبھی کبھی فعل مضارع یہ مٹا دو یہ آسان تھا سب کے لیے کلیئر ہو گیا انجی پنے اس کی میننگ سرچی کرے تو ہاں چلے سیعلم ہاں ان قریب یعلم وہ شخص جان جائے گا سیعلمان ان قریب یعنی تھوڑے ٹائم میں کل پرسوں آج شام کو ان قریب وہ دو لوگ جان جائیں گے سیعلمون ان قریب وہ بہت زیادہ لوگ جان جائیں گے ستعلم ان قریب وہ ایک عورت جان لے گی ستعلمان ان قریب وہ دو عورتیں جان لیں گی سیعلمن ان قریب کل شام کو تھوڑی دیر کے بعد
وہ سب عورتیں جان لیں گی. ستعلمو عنقریب تم جان جاؤ گے. عنقریب ستعلمو بس تھوڑی دیر میں. اگر اس کو آپ دو طرح سے میننگ کریں گے, ستعلمو عنقریب تم جان جاؤ گے, یا پھر آپ یوں بھی کہہ سکتے ہو ستعلمو شام تک تم جان جاؤ گے, 1 گھنٹے میں تم جان جاؤ گے, تھوڑی دیر میں تم جان جاؤ گے. تو جس طرح سے آپ کو سینٹینس بنانا ہے آپ یہ کہہ سکتے ہیں. ستعلمو عنقریب تم جان جاؤ گے. ستعلمان عنقریب تم 2 لوگ جان جاؤ گے. ستعلمون عنقریب تم بہت زیادہ لوگ جان جاؤ گے. سب تم سب لوگ. ستعلمین عنقریب تم ایک عورت جان جاؤ گے. ستعلمان عنقریب تم 2 عورتیں جان لو گی. ستعلمن عنقریب تم سب عورتیں جان لو گی. سأعلم عنقریب میں جان لوں گی, تھوڑی دیر میں جان لوں گی, تھوڑی دیر میں مجھے پتہ چل جائے گا, 1 گھنٹے کے بعد مجھے پتہ چل جائے گا, 2 گھنٹے کے بعد مجھے پتہ چل جائے گا. سنعلم عنقریب ہم جان لیں گے, بس 1 گھنٹے میں مجھے پتہ چل جائے گا, 2 گھنٹے میں مجھے پتہ چل جائے گا. ٹھیک ہے, چلیے. اچھا یہاں پر جی بولو سینٹینس کا میننگ سب. سینٹینس کس کے سینٹینس کا اسیمہ آپ؟ ہاں یہ والا رات کا. ہاں بہت اچھا. اچھا ہاں ایک چیز آپ کو میں بتانا بھول گئی, اس کو آپ نوٹ کریں. اس کو ہم نے کیا ہے لیکن میں پھر سے کرتی ہوں. روشن آپا اس کو بھی آپ نوٹ کریں. ایک قاعدہ ہے, گرامر کا قاعدہ ہے کہ جب شروع میں ہمارا فعل سنگولر ہوگا تو اس کا جو فاعل ہوگا نا وہ پلورل آ سکتا ہے. اگر ہمارا ٹھیک ہے, اگر ہمارا فاعل پلورل ہے تو اس کے لیے پہلے ہم سنگولر فعل لا سکتے ہیں. لیکن اگر ہمارا یہاں پر اگر ہم نے فاعل پہلے رکھا تو یہاں پر پھر ہمیں اس کا جو فعل ہوگا اس کے مطابق کرنا پڑے گا, کیونکہ مبتدا اور خبر ہو جائے گی نا. میں اس کو الگ کرتی ہوں, اللہ مجھے معاف کرے گا. یہاں پر ہے سَيَعْلَمُ الکفار, کفار پلورل ہے, بعد میں آیا اس لیے اس کو فعل اس کا سنگولر ہے. لیکن جب الکفارو ہوتا نا, فار ایگزامپل الکفارو ہوتا, الکفارو ہوتا تو سَيَعْلَمُونَ ہوتا, برابر سیم ہوتا. لیکن یہاں پر ایسا قاعدہ قانون ہے کہ ہمارا فاعل جو ہے اگر پلورل ہے اس سے پہلے والا فعل سنگولر ہوتا ہے. ٹھیک ہے, کلیئر ہوا؟ ہاں تو میں اس کو ترجمہ کروں. سَيَعْلَمُ عنقریب جان لیں گے, الکفارو وہی کفار وہ جو اپنے ایمان کو جان بوجھ کے چھپاتے ہیں, لمن کس کے لیے ہے, عقبَ الدار آخرت کا گھر, اور وہ جو کام کیے ہیں ان لوگوں نے وہ کس کے پیچھے پیچھا کر کے آ کر اس کو کس جگہ میں ڈال رہے ہیں, کس گھر میں کس جگہ میں اس کو پہنچا رہے ہیں. ٹھیک ہے, لمن عقبَ الدار اس کے 2 طرح سے ہم ترجمہ کر سکتے ہیں. کلیئر یا ابھی کروں؟ کلیئر ہاں سب کے لیے کلیئر ہے؟ مجھے آپ بتائیں گے. مریم, جی کرن, تنویر آپا, انجم, سب کے لیے کلیئر ہے؟ محدث آپا چلے ہم آگے جائیں, اس کو مٹا دوں میں. جی چلے اوکے ہاں چلے ابھی میں اس کو مٹا دیتی ہوں. ٹھیک ہے, اس کے چلے اب ہمارے پاس یہ ہو گئی فعل مضارع کی کون سی حالت ہو گئی. ابھی ہم نے کون سی حالت پڑھی فعل مضارع کی؟ کتنی حالتیں ہم نے پڑھ لی ہیں؟ ابھی والی مستقبل پڑھی. ہاں نے پہلے واری مجزوم کیا تھا, نے ناصبہ کیا تھا. ہاں فعل مضارع مجزوم ایک, پہلے تو نسیم آپ پہلے تو فعل مضارع کی سمپل حالت ہے جو نارمل اس کی حالت ہے, ایک ہے نا. پھر فعل مضارع مجزوم, پھر ناصبہ, منصوب, پھر مرفوع, منصوب نے مجزوم 3 ہو گئی تھی, اور آج ہم نے مستقبل. حال اور مستقبل ایک ہی چیز ہے؟ نہیں, صرف اور صرف آج ہم نے مستقبل کیا ہے. حال ابھی نہیں کیا نا؟ نہیں, حال میں نام لگتا ہے عصمت آپا. ہاں اوکے, اوکے, حال میں نام لگتا ہے. اوکے چلے اب اس کو میں کرتی ہوں. جی انٹی تو لام نہیں لام نفی بھی حالت میں آ جاتی ہے.
मुजारे नहीं, की ना मैंने आपको बताया था कि लाम मजजूम जब होता है तो लम और लम्मा में तकरीबन लम में की कौन सी मीनिंग होती है? माजी। और लम्मा हाँ में ना मुझे ये कहना है कि लामे नफी लामे नहीं भी हालत है मुजारे की के ना हालत में आ जाती। देखिए हालत में नहीं, वो तो सिंपल फिर लाम नफी तो मुजारे मजजूम में आ जाएगा, और मुजारे मजजूम में फ्यूचर भी होता है, हाल भी होता है। ओके ओके और नहीं में तो कोई हाल नहीं होता, उसमें तो एक ऑर्डर होता है। ये सब मजजूम में आ जाती है। हाँ ओके તો अब हम અંતે જો તમે કહો છો કે હાલમાં લામાં આવે યાની કે લ યાલમુ એમ ને जी बिल्कुल सही। हाँ ઇન્શાલ્લાહ હવે આપણે કરશું अभी करती हूँ मैं इसको सही। चले अब हम आते हैं थोड़ा सा अब हम आते हैं लाम की तरफ। आपने कभी कभी देखा होगा रोशन आपा, आपने भी कभी कभी देखा होगा कि ये जब लाम आता है ल पहले होता है यक तो बो होता है ना, कभी कभी क्या होता है ल यक तुब हो जाता है, कभी कभी होता है फॉर एग्जाम्पल ल यक तो ब हो जाता है, ऐसे होता है ना? मेरी आवाज आ रही है? मुझको अच्छे से दिख જી जी जी यार अच्छा कभी कभी आप देखोगे, पहले मैं एक चीज़ आपको पहले हम ये कर लेते फिर मैं उसमें आती हूँ क्योंकि मिक्स ना हो जाए ना। चले अब हमने पढ़ा मुस्तकबिल और अब हम पढ़ रहे हैं फेले मुजारे जो प्रेजेंट है, जो अभी चल रहा है। ओके बिल्कुल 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 जो ना जरा बराबर भी इधर ना उधर, जो अभी हम काम कर रहे हैं उसको जब करते हैं, जब उसको करते हैं ना तो उसके ऊपर एक लाम लगा देते हैं, लामे मफ्तूहा। ओके वो आ जाता है लामे मफ्तूहा। फॉर एग्जाम्पल हम कहते हैं कतब, कतब को मैं लिखती हूँ यकतुबो, यक आप सब लिख करते जाएंगे मेरे साथ यकतुबो। हाँ यकतुबाने यकतुबून फिर तकतुबू। सॉरी एक मिनट इसको मिटा। तकतुबू तकतुबाने हाँ यकतुबन फिर हाँ तकतुबू हाँ तकतुबाने तकतुबून तकतुबीन तकतुबीन तकतुबना। ओके अब हमने इसको बनाना है फ्यूचर के लिए ना, फेरे मुजारे हाल जो प्रेजेंट टेंस है। हम क्या करेंगे इसके ऊपर क्या लगा देंगे, एक लामे मफ्तूहा। बिल्कुल सही। और जब लामे मफ्तूहा आएगा तो इसमें कोई चेंजिंग नहीं आएगी, कोई भी चेंजिंग नहीं आएगी, कोई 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 भी चेंजिंग नहीं आएगी। लयक्तुबु लयक्तुबाने लयक्तबून लतक्तुबु लतक्तुबाने लयक्तुबना लतक्तुबु लतक्तुबाने लतक्तुबून लतक्तुबीन लतक्तुबाने लतक्तुबना फिर लअक्तुबु लनक्तुबु। अभी इसको तर्जुमा करती हूँ कि इसका तर्जुमा क्या हो रहा है। वो लिख रहा है वैसे मतलब हाँ अभी वो लिख रहा है, अभी का करेंगे। अभी वो लिख रहा है, अभी वो दो लिख रहे हैं, अभी वो बहुत ज्यादा लोग लिख रहे हैं, अभी वो एक औरत लिख रही है, अभी वो दो औरतें लिख रही हैं, वो अभी वो बहुत ज्यादा औरतें लिख रही हैं। तनवीर आपा इसके बाद आप तर्जुमा करें लतक्तुबु।
جی جی تنویر آپ ابھی لا تكتبوا لا جی تكتبان جی جی بسم اللہ. لا تكتبوا مخاطب کا پہلے سے کا مغیر بہت زبردست بہت اچھا. اوکے تو اس کے کیا کروں میں لے کروں اس کے ساتھ ترجمہ لا تكتبوا نہیں لکھنا نہیں لا لام کے ساتھ ترجمہ. اچھا ابھی تم ایک مرد لکھ رہے ہو. بہت اچھا ابھی تم 2 مرد لکھ رہے ہو. بہت اچھا ابھی وہ بہت سارے مرد لکھ رہے ہیں. بہت زبردست. لینا ابھی وہ ایک عورت لکھ رہی ہے. ابھی تم ایک عورت لکھ رہی ہے. ابھی تم 2 مرد لکھ رہے ہیں. ابھی وہ 2 مرد لکھ رہے ہیں. ابھی وہ 2 بہت سارے مرد لکھ رہے ہیں. ابھی میں لکھ رہی ہوں. ابھی ہم سب لکھ رہے ہیں. تنویر آپا تھوڑا گڑبڑ نہیں ہو رہی؟ جی ہو گیا نا گڑبڑ. میل فیمیل میں گڑبڑ ہوگی. چلے پھر سے کرتے. تک تو وہ یعنی ابھی وہ ایک مرد لکھ رہا ہے. ہاں تقریباً وہ ابھی وہ 2 مرد لکھ رہے ہیں. ابھی وہ بہت سارے مرد لکھ رہے ہیں. ابھی تم آئے گا. ہاں تنویر آپا یہاں سے کرنا ہے. لا تكتبوا دیکھیے یہاں تک تو میں نے کر لیا نا. اب مخاطب کا کروں نا میں. ہاں مخاطب کا مرد سے. تم ایک مرد سے شروع کرتے ہیں ٹھیک ہے. اوکے ہاں. ابھی تم ایک مرد لکھ رہے ہو. ہاں ابھی تم 2 مرد لکھ رہے ہو. بہت اچھا. ابھی تم بہت سارے مرد لکھ رہے ہو. بہت ابھی اچھا. وہ ایک عورت لکھ رہی ہے. ابھی تم ایک عورت لکھ رہی ہے. بہت اچھا. بہت ساری. ابھی تم 2 عورتیں لکھ رہی ہیں. ہاں ابھی تم بہت سارے مرد لکھ رہے ہو. ابھی میں لکھ رہی ہوں. ابھی ہم لکھ رہے ہیں. بہت اچھا لکھا آپ نے ایک دم ماشاءاللہ. اچھا چلے بہت اچھا. ایک اور چیز آپ اس کو نوٹ کر لیں. دیکھیں لام کا ایک قاعدہ قانون ہے. اس کو آپ کے اوپر ہم سب کے اوپر واجب ہے اس لام کے قاعدے قانون کو نوٹ کرنا. صحیح. اچھا اس لام کو میں مٹاؤں. اس کو مٹاؤں سب کے لیے ایزی ہو گیا نا. جی مٹا دوں. چلے جی چلے اس قاعدے کو آپ کو نوٹ کرنا ہے. یہ قاعدہ آپ کو بھولنا نہیں ہے. اوکے یہ قاعدہ اتنا زبردست میں ابھی آپ کو بتا رہی ہوں. شاید ہمیں اس طریقے سے کسی بک میں نہ ملے. دیکھیں لام ابھی آپ جب لام دیکھتے ہو نا تو لام یا ہوتا ہے زبر والا یا ہوتا ہے لام زیر والا. اوکے جب لام زیر والا ہوتا ہے تو یا وہ آتا ہے اسم کے ساتھ یا آتا ہے فعل کے ساتھ. اوکے جب وہ فعل کے ساتھ آئے گا تو جب فعل کے ساتھ آئے گا تو یا تو وہ فعل امر کی میننگ دے گا. ٹھیک ہے یا فعل امر کی میننگ دے گا یا وہ دے گا جسے ہم کہتے ہیں سبب کی میننگ کوئی ریزن. ہاں یا وہ آخری علت بتائے گا. آخری علت سمجھتے ہیں نا آپ. یعنی آخری ریزن یعنی وہ لاسٹ پوائنٹ کو بتائے گا. اوکے آخری ریزن کو بتائے گا. ٹھیک ہے اور یہ جب آئے گا تو کوئی ریزن بتائے گا. اوکے یہاں پر اس کو نوٹ کر لیں. ہمارے پاس لام کی 2 قسمیں ہیں. لام زبر والا لام زیر والا. نوٹ کرنا ہے آپ اس کو. یہاں پر لام جب آتا ہے فعل کے ساتھ اس کی 3 قسمیں ہوتی ہیں. جب لام ناؤن کے ساتھ آتا ہے تو یہاں پر آپ کو نوٹ کرنا ہے جب لام زیر کے ساتھ اسم ظاہر ہو. اوکے جب اسم ظاہر ہو مینس میں اس کو کرتی ہوں. اسم ظاہر ہو مینس کہ وہ اسم ہو یعنی ناؤن ہو. اوکے پھر میں کہتی ہوں ناؤن ہو. پروناؤن نہیں ہونا چاہیے. اسم یعنی پروناؤن نہیں. اوکے تو وہ کیا ہوتا ہے وہ جار و مجرور ہوگا. صحیح بالکل کلیئر ہوا. ہاں اوکے یہ آپ کو بھولنا نہیں ہے. یہ ایک بہت امپورٹنٹ قاعدہ میں آپ کو قانون بتاتی ہوں. یہ آپ کو بھولنا نہیں ہے. دوسرا ہم آتے ہیں ناؤن. اس لام کی بھی 2 قسمیں ہیں.
ओके, इस नाउन की भी दो किस्में, एक आता है प्रोनाउन के ऊपर आता है, और दूसरा आता है फेल के ऊपर। ओके, जब प्रोनाउन के ऊपर आएगा, प्रोनाउन के जब तो प्रोनाउन के ऊपर आएगा तो ये जारो मजरूर होगा, लहू, लहुम, फीहिम, फीहा, ये जो आएगा ना लाम, सॉरी मैं लाम में उसमें आ गई, जारो मजरूर होगा, लहुम, लहा, लकर। ओके, जिसे हम लहू कहते हैं, ये जारो मजरूर होगा ल। ये हमने प्रोनाउन में, जब प्रोनाउन के साथ आएगा तो जबर लेगा। फेल के साथ जब दो तरह से आता है, जब फेल के साथ आएगा तो एक तो फेले हाल होगा, यानी मुजारे के साथ आएगा, ये आएगा, जब मुजारे के साथ आएगा तो फेले हाल होगा, और जब फेले मुजारे के साथ भी आ सकता है, माजी के साथ भी आ सकता है। लाम जब होगा तो ये ताकीद का होगा, और तीसरा लाम जब आता है तो इसका मतलब होता है कि इसके अंदर एक अन छुपा हुआ है, अन जो है वो सीक्रेट में है, अंदर में है, अंदर है, एक अंदर अन छुपा हुआ है। क्लियर? इसको अभी मैं करती हूँ, इसको आप नोट कर लें। पहले लाम जबर और लाम जेर की तीन किस्में, सॉरी लाम की दो किस्में हैं, जबर वाला, जेर वाला। जेर वाला लाम जब इसमें जाहिर के साथ आता है तो ये जारो मजरूर की हालत बन जाता है, और लाम जब जेर वाला फेल के साथ आता है, या फेल अम्र होता है, या सबब होता है, या आखिरी इल्लत को बताता है, या रीज़न को बताता है। ओके, यहाँ पर ये लाम फेल वाला जो लाम है उसकी हमने कंप्लीट कर दिया। लाम जो ज़बर वाला है ये बहुत इंपॉर्टेंट है। जब लाम ज़बर के साथ, प्रोनाउन के साथ आएगा तो ये जारो मजरूर की हालत में होगा, लेकिन जब ये लाम फेल के साथ आएगा तो ये ताकीद की मीनिंग देगा। लेकिन जब वो फेल मुजारे के साथ आएगा और आखिर में, इसको आप नोट करेंगे, जब लाम फेल मुजारे के साथ होगा और आखिर में पेश नहीं गिरेगा, पेश होगा, प्लस पेश होगा, तो फिर वो हाल की मीनिंग देगा। लेकिन जब उसके आखिर में पेश नहीं होगा, ज़बर होगा या कुछ होगा, तो वो या तो ताकीद की मीनिंग देगा, या फिर वही जब अन छुपा होगा तो फिर मस्दर की मीनिंग देगा। फिर तो हम जो जुमला है उसके मुताबिक हम करेंगे। क्लियर हो? क्लियर है या नहीं है? नसीमा आपा, जी एलिजा, आप सबके लिए, असमत आपा, अंजुम, तनवीर आपा, जी जी जी। तो आपने तो बोला कि माजी पे भी आएगा, तो हाल तो माजी, ये नहीं समझ आया। देखिए लाम का मैंने आपको ये बताया कि लाम जो है वो फेल माजी के भी ऊपर फॉर एग्जांपल आ जाता है। ल, जैसे लकतब, हर हाल में उसने लिखा था। हाँ, जब फेल माजी में अगर लाम आता है तो ये हर हाल ताकीद की मीनिंग देगा। लेकिन जब फेल मुजारे के ऊपर आएगा और आखिर में आप देखते हो जब फेल मुजारे पे आएगा तो उसकी दो हालतें होंगी। एक, या तो वो पेश रहेगा, जब पेश रहेगा ना, जैसे अभी मैंने आपको सर्व करके बताया ना, लयक्तुबो, हाँ, लयक्तुबाने, पेश रहेगा और उसके नूनात रहेंगे, तो ये बताता है कि ये फेले हाल है, अभी अभी वो काम हो रहा है। ठीक है, ना पास्ट ना प्रेजेंट, बिल्कुल अभी अभी की बात। लेकिन जब फेल मुजारे के ऊपर आता है और उसके ऊपर जो है वो, उसके ऊपर उससे सॉरी नून, आप देखते हो कि नून निकल गया, जबर आ गई, सही जी जी, मैंने कर दिया। अच्छा, फिर उसके ऊपर जब हम देखते हैं कि ल आखिर में लयक्तुबा है, फॉर एग्जाम्पल लयक्तुबा, तो जब लयक्तुबा होगा ना तो हम ये नहीं कहेंगे कि लाम ने इसको जबर दी है आखिर को। लाम तो कभी जबर नहीं दे सकता, लाम तो कुछ भी नहीं कर सकता। लाम के अंदर ये ताकत नहीं है कि वो जेर जबर पेश दे सके। लेकिन हम कहेंगे कि इस्लाम के अंदर एक अन छुपा हुआ है जिसने जेर जबर पेश, जिसने जबर दे दी है। ठीक है, फिर हम उसका तर्जुमा उसी के मुताबिक करेंगे। लेकिन अब एक और चीज जो नोट करने की है वो ये है
کہ لام جو ہے، لام کے اندر ہمیشہ تاکید چھپی ہوئی، تاکید ہوتی ہی ہوتی ہے، چاہے وہ پریزنٹ یعنی ابھی کی بات کر رہا ہو یا پہلے ماضی جس طرح سے بھی آئے، لیکن لام کے اندر ایک تاکید ہوتی ہے جب وہ ورب کے ساتھ آتا ہے. لیکن لام جب ناؤن کے ساتھ بھی آتا ہے نا، یہ جو زبر والا لام ہے، میں اس کو یوں کرتی ہوں. لام کی 3 قسمیں ہیں. لام کی 3 قسمیں ہو گئی. ایک آتا ہے پروناؤن کے ساتھ، ایک آتا ہے فعل کے ساتھ، اور ایک آتا ہے ناؤن کے ساتھ. میں یہ کہتی ہوں ورب کے ساتھ، ایک آتا ہے ورب کے ساتھ، اور تیسرا آتا ہے یہ نمبر 1، نمبر 2 اور نمبر 3. تیسرا آتا ہے ناؤن کے ساتھ، اسم کے ساتھ جب آتا ہے. جب یہ اسم کے ساتھ آئے گا نا تو یہ پکی 100% تاکید کی میننگ دے گا. جیسے آپ دیکھتے ہوگے کون سی ہے لا آیات، شروع میں آپ کو پڑھاتی تھی نا، ہے نا لا آیاتن، یاد ہے آپ کو؟ لقوم یتقون. ہاں لا آیاتن لقوم، بہت زبردست آپ نے کہا نسیم آپا. لا آیاتن لقوم، ہر حال میں وہ آیتیں قوم کے لیے، لقوم یتفکرون، ایسی قوم کے لیے جو فکر کرتی ہے. یہ جو لا آ گیا ہے ناؤن کے اوپر آ گیا، یہ تاکید کی میننگ میں آ جائے گا، 100% تاکید. اوکے، اس میں ہم نے جی آمینہ sama ulu habis ya yang kira tak lam ke lam illat lam ta'lim lam takid یہ ہے نا لام تعلیل، لام علت، یہ ہے نا آمینہ با، یہ ہے نا آخری علت، وہی ہے نا. سبب میننگ کیا ہوتی ہے؟ علت. سبب اردو میں کہتے ہیں، علت اس کو عربی میں کہتے ہیں. ٹھیک ہے، یہ لام تعلیل یہ ہے نا، یہ ہے زیر والا آمینہ با، یہ ہے لام. ٹھیک ہے، یہ ساری جتنی بھی لام کی قسمیں ہیں نا، ہم نے اس میں اس کو نچوڑ کے ڈال دیا. ha begitu itu memang ancupawi ne mansub tadi. ہاں جب ان چھپا ہوگا تو منصوب ہوگا، ویسے تاکید ہوگا. اوکے، اور جب پیش آئے گا تو یہ حالت کی میننگ دے گا. اور یہ دیکھیے، یہ اسلام کی بھی ابھی پھر سے کرتے ہیں نا. لام جو زیر والا ہے اس کی 2 قسمیں، اسم کے ساتھ آتا ہے، فعل کے ساتھ آتا ہے. لام جو زبر والا ہے اس کی 3 قسمیں ہیں، یہ پروناؤن کے ساتھ آتا ہے، ناؤن کے ساتھ آتا ہے، ورب کے ساتھ آتا ہے. اوکے، جب اسم کے ساتھ آئے گا تو تاکید کی میننگ دے گا، جب پروناؤن کے ساتھ آئے گا تو حروف کوئی جار و مجرور ہو جائیں گے، جب فعل کے ساتھ آئے گا تو وہ حال کی میننگ دے گا اور تاکید کی میننگ بھی دے گا. کلیئر؟ کلیئر ہوا؟ چلیں ابھی چلیں صابر آپا، آپ کے لیے تھوڑا ڈیفیکلٹ ہوگا نا، کیونکہ آپ تھوڑے دنوں کے لیے آپ نہیں تھے، تو اگر آپ کو کچھ مشکل لگی تو آپ مجھ سے پوچھیں گے، میں اس کو جلدی سے بتاؤں گی، کیونکہ میں تھوڑا جلدی جا رہی ہوں. ماشاءاللہ بڑے ہو گئے ہیں بچے، جلدی سے سمجھ لیتے ہیں. چلیں اچھا، یہاں تک کافی ہے آج کے لیے، ہے نا؟ آج کے لیے کافی. اب ہم آتے ہیں ترجمے میں. کیا کہتے ہیں آپ صاحب؟ جی ہم ایک زور سے صلوات پڑھتے ہیں.